مگر یم زدی وری علاوہ آسن تیجن مالن ماجن چھ سار دی مول میں نکال یہ مول میں نی زبان جی بن پر حلال کر یہ مول میں نی مرد جی بن پر حلال کر یہ مو پاکیز دی مستیر کیا مانا کر کیوں گیا بچوں سے بچتا قریب شیعہ مانا بچوں ہمیں مجلس کرنی کوف اس میں اس دن بوزان اس میرے خاندان میں جس طرح پت فرمائیے میں کہ اس تاب زن بچے اندر کہیں اس لاتی شو دفن سید خادر صاحب نے اٹھ جیشی آئیتن امنی دائیوٹ جیشی آئیتن زکیر حسین ہو یہ کیا ایتی کوری ہو یہ کیا ایتی کوری ہو یہ تب کو تاریخ پران چوز میں شنو باسا ہے یہ پارک شامل ہے فنی گئیو مسئلہ کھاتر اتنی من مجلی زمان کھاتر تریو کھاتر تریو سیئے اگر با ایسا مولی منشوز میں اگر ایسا مولی منز لڑائی گئی مجھ میں لیا کو اور اگر کنڈر تیمیس انندار تسیمین اس مولیس بادرہ دو پجا من تیمیس گونڈ کس یم سوی اور تاو تو سون تو کٹو ماز دو دس مولوی جواب سب اس مولی چلا دبا بسے سے تیوے کٹو ماز دو میں کیوں یہ گئی تیسے ایچ کات یم باقم برد تو اسلام ہونو تیمسی فاقم برسیدن آلم سیدن کروی فرق شنکی یمو ستم بیلو توی دین حچنو واو تیمی ستم بیلن اولادم کرو توی دین یہ تنگو اللہ سیدن دو بسیدن توی آسن کن کن یکو پیارم برکن حق بی کرنے سن برکن پتا توی آسن یہ پتا کیا شدیشی انکی روزن دو اشتیش آنکی وقت آمدی اور پسیدن یہ میں فوڑے اپورٹ ہے یوں جشن کی جہاں پر مازلی نہیں چکا یہ جہاں پر مازلی نہیں چکا یہ میں موڑے گئے یہ سور ہی زمین سور یہ سون پران یہ سون جن بس کیا ہی شیئے دیت رامت خبر تمام ستی دماغ کل کی کرو یہ مرزو تم پر شروع سی جنگ مگو کمیش دار پرس پرس کام گا ہم آباد پرس کوری گام بس نوزن ہونے کی سوائی گونس اس مداوا سانے ہوئے یہ کہتا ہے چون میں خود کھلتا تو ہے خمینی سے میں فوتر تو اس لئے میں فوتر تو ہے چون امام بیسی یہ چون رازی تو ہے تو خلفائی پھلی ہم آشان من سے بخار گئی کا وہ سوزنا تک میں واقعہ پوچھا وہ سوزنا تک واقعہ پوچھا عبرت چیز مجھے خطر یو سکھ ناسبیا روز دشمن اہل بیت روز دشمن اہل بیت روز کربلا سے عبرت بیت جہان مجھے امید اس امام سن بجر یو اس امام سنن زائرن یو اس امام سنن زائرن تکلیف آتا اڈن اس کنیل آتا اگر نوز دیکھ سا رہا ہے اگر دوان درہا بھی بھئی امام صلی اللہ علیہ وسلم سے پیدا سے اللہ علیہ وسلم سانی مکشن کیا رہا کیا رہا کیا رہا بہت رہا میں زباری کا مگر بھی بھئی نندر پیس دیسے اسے شو زبیر کیا آئی مگر بھی بھی شاید خواب پوچھو خواب پوچھو خواب اس نوزن نفر جو رہنے والے چیز یہ چھو سنیس امام سن بجر ہے یہ چھو نہیں یہ جس مابی سن بجر کے یہ میں مابی سن بجر کے لئے ہوں کم اس نے رات بجر میں یہ چھو نہیں اسے ہم جو کیا تب پت چھو یہ مجھان خوابس میں نفر جو رہا ہے کہ نور رکھے رکھے دیو پکنوں پکنوں دبان کون چھو نہیں کون کیا ہے رضا کو رہا ہے یہ بہت ناری جانتے ہیں تو فانو گناہ
Yemiştim, dakıcım.
Ever come to
Mm-hmm.